سامعین السلام علیکم، آپ حضرات کو ایک جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بطور خاص جشن سکینہ بنتل حسین ہے تو بطور خاص ایک مطلع دو تین شعر آپ حضرات کی نظر کر رہا ہوں۔ درود بھیجیں حضرات۔ اللہ کیا سمجھے کوئی منزلیں کردار سکینہ، کیا سمجھے کوئی منزلیں کردار سکینہ، ہے کر وہ بلا اصل میں شہکار سکینہ، اور دو مصروں پر شکریہ میں بطور خاص ہے کر وہ بلا اصل میں شہکار سکینہ، تو جو مانگنا ہو مانگ لو مل جائے گا سب کچھ۔ بطور خاص آپ حضرات کی نظر کر رہا ہوں اس شعر کو۔ جو مانگنا ہو مانگ لو مل جائے گا سب کچھ، ارے عباس کا دربار ہے دربار سکینہ، عباس کا دربار ہے تو شبیر کے جو بھی ہیں عزادار جہاں میں، شبیر کے جو بھی ہیں عزادار جہاں میں، ارے وہ میری نظر میں ہیں وہ میری نظر میں ہے۔ صلوات دے حضرات۔ سرکار باب الحوائج کی شان میں ایک قطع پیش کر رہا ہوں، ایک مطلع ایک شعر بطور خاص۔ دیکھیے تو حسن تس سوچئے تو ایک مکمل کربلا عباس ہے، سوچئے تو ایک مکمل کربلا عباس ہے۔ اب تک جو حضرات نہیں بولے انشاءاللہ چوتھے مصرے میں ضرور بولیں گے۔ سوچئے تو ایک مکمل کربلا عباس ہے، تو کہتی تھی زینب محمد کے نوا سے پر کبھی، کہتی تھی زینب محمد کے نوا سے پر کبھی، ارے آنچ آ سکتی نہیں جب تک میرا عباس، کہتی تھی زینب محمد کے نوا سے پر کبھی، آنچ آ سکتی نہیں جب تک میرا عباس ہے۔ درود بھیج رات۔
ایک خطا بطور خاص اس کر رہا ہوں، سماعت فرمائے. ہم نے دیکھا چھوڑ کر حیدر کا جو بھی در گئے، سنیں گے اللہ. ہم نے دیکھا چھوڑ کر حیدر کا جو بھی در گئے، ارے اپنی اپنی قبر تک وہ ٹھوکریں کھا کر گئے، اپنی اپنی قبر تک وہ ٹھوکریں کھا کر گئے. تو آج بھی زندہ ہے دنیا میں میرا پہلا امام، بطور خاص جو کام اللہ. آج بھی زندہ ہے دنیا میں میرا پہلا امام، کھانے والے کو مر گئے، کھانے والے لوٹ کر باغ فدک کو مر گئے. جگانے والی سلوار بھیجیں ذرا، ایک مطلع اور چند اشعار شہزادی کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ بہت لطف آئے گا. بطور خاص مطلع حاضر کر رہا ہوں. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا آسمان سے، مصرع ہوا تھا شہر میں. زہرا کے گھر ہی کیا سمان سے، ارے اونچی تو خلد بھی نہیں ان کے مکان سے. تھوڑا سا بیدار ہو کے سنیں حضرات، بطور خاص پیش کر رہا ہوں. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا سے، سلیم بھائی بطور خاص. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا آسمان سے، اونچی تو خلد بھی نہیں ان کے مکان سے. سلوات بھیجیں حضرات، ایک بار درود بھیجیں حضرات. پیش کر رہا ہوں. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا آسمان سے، تو ایسی نماز ہو نہیں سکتی کبھی قبول، ایسی نماز ہو سکتی کبھی قبول، ارے سلوات کو ہٹا دے اگر درمیان سے. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا آسمان سے، اور خاص طور سے اس شعر پہ پوری توجہ دینا چاہتا ہوں. زہرا کے گھر کو رات ہی کیا آسمان سے، تو قربان ان کے اکبر شیری نوا پہ ہم. بطور خاص شعر کو پیش کر
کر رہا ہوں انشاءاللہ دھیرے دھیرے آپ تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ قربان کے اکبر شیرین نوا پہ ہم روح نماز جاگی ہے جس کی زہرا کے گھر کو ربط ہی کیا آسمان سے اونچی تو خلد بھی نہیں ان کے مکان سے میدان میں جنگ ایک سلوات ہے حضرات میدان میں وہ خطبے خاموش جب دیا اہل زبان ہار گئے بے زبان سے انشاءاللہ ایسے سنتے رہے تو محظوظ ہوں گے میدان میں وہ خطبے خاموش جب دیا اہل زبان ہار گئے بے زبان سے ایک مصرع ہوا تھا کہ قصر باطل ہل گیا زنجیر کی جھنکار سے ایک مطلع اور چند اشعار بطور خاص پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں بوکھلا ہٹ اس قدر تھی کربلا کی ہار سے جھنکار سے بطور خاص سماعت فرمائیں کہ بوکھلا ہٹ اس قدر تھی کربلا کی ہار سے بوکھلا ہٹ اس قدر تھی کربلا کی ہار سے ارے سر یزید شام ٹکرانے لگا دیوار سے شام ٹکرانے لگا دیوار سے تو بے محل شیر سنیے گا سرکار بے محل کی اس اذان سے صاف ظاہر ہو گیا بے طاقتور حکومت ڈر گئی بیمار سے بے محل کی اس اذان سے صاف ظاہر ہو گیا ایک طاقتور حکومت ڈر گئی بیمار سے نوجوان بھائیوں کے لیے اس شعر کو نظر کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے کہ سونپ کر پرچم جری کو بولے یہ شاہ خدا سونپ کر پرچم جری کو بولے یہ شاہ خدا ارے ہو اگر ہمت علم لے لو علم با
مردہ سونپ کر پرچم جری کو بول یہ شاہ خدا ہو اگر ہمت علم لے لو علم بردار سے تو یہ ہوا کا رخ بدل سکتے ہیں آ کر جوش میں یہ ہوا کا رخ بدل سکتے ہیں آ کر جوش میں ارے کوئی ٹکرائے نہ ظالم شے کے ماتم دا یہ ہوا کا رخ بدل سکتے ہیں آ کر جوش میں کوئی ٹکرائے نہ ظالم شے کے ماتمدار سے تضمین کسرے باطل ہل گیا زنجیر کی جھنکار سے یہ ہوا کا رخ بدل سکتے ہیں آ کر جوش میں کوئی ٹکرائے نہ ظالم شے کے ماتمدار سے تو جب رکھا جب رکھا سجاد نے دربار میں پہلا قدم قصر باطل گیا زنجیر کی جھنکار سے بہت بہت شکریہ آخری میں ایک مطلع اور دو شعر جس کے لیے میں جانا جاتا ہوں ضرور پڑھتا ہوں کسی بھی محفل میں رہوں کل میں پڑھ چکا اس لیے آج سارے نئے کلام پڑھے ایک مطلع اور دو شعر بطور خاص مومنین کے لیے پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں کربلا والوں کی جتنی اور خاص سماعت فرمائیں گے کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی ارے اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی اور اتنی قوت آفری اے جانسا رانے حسین ابن علی ارے موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی موت سے کھیلا کیے اور آخری میں جاتے جاتے بطور خاص شعر کو پیش کر رہا ہوں موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی تو ہم نے دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ ہم نے دیکھا ہے شب عاشور موجزہ ارے شمع گل ہوتی گئی